دیکھیے بسم اللہ الرحمن، سب سے پہلے تو میں یہ درست کر دوں کہ نظر بند ہی نہیں ہے بلکہ گرفتار بہت سے لوگ ہیں جو جیلوں میں ہیں، تھانوں میں ہیں اور گھروں میں نظر بند بھی ہے۔ بنیادی طور پہ تحریک ہماری پچھلے 69 سالوں سے چل رہی ہے، اس کے مختلف فیزز ہوئے، جس میں جو اس وقت کا فیز ہے جس میں صرف پچھلے 52 دنوں میں تقریباً 80 سے زیادہ لوگ شہید کیے گئے ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں ہمارے بچے، سب سے بری جو سزا دی گئی ہے وہ آنکھوں سے محروم کیے گئے۔ دیکھیے ہمارا جو سب سے بڑا مطالبہ ہے، بین الاقوامی برادری بعد میں لیکن پہلے پاکستان جو اس مسئلے کا فریق ہے، پاکستان سے ہم پہلے دن سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ وہ ہندوستان سے اپنا سفارت خانہ بلائے، اگر یہ ممکن نہیں ہے لیکن فی الحال وہاں کے سفارتی تعلقات کو سسپنڈ کریں، وہاں سے اپنے سفیر کو بلائے۔ اگر آپ نے دنیا کی توجہ اپنی طرف کرانی ہے تو یہ بنیادی سٹیپ ہوگا مسئلے کشمیر کے حوالے سے، کشمیریوں کے سپورٹ میں یہ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس میں ہم اس کو حوصلہ افزا سمجھتے ہیں، لیکن ان سے ہندوستان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ہندوستان کو فرق پڑے گا تب جب ہندوستان اور پاکستان کے درمیان کوئی ٹینشن ہوگا۔ ٹینشن کی وجہ کشمیر ہے، کشمیری اس وقت مر رہا ہے، کشمیری شہید ہو رہا ہے۔ دنیا کے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے کہنے سے یہ بات کہ جی وہاں پہ آپ آپس میں بیٹھ کے طے کریں، یہ ممکن نہیں ہے۔ ایسا انہوں نے ایسٹ تیمور کے بارے میں نہیں کہا، ایسا انہوں نے ساؤتھ سوڈان کے بارے میں نہیں کہا، کیونکہ وہاں پہ یہ دوہرا معیار برادری کا ہے جس کی وجہ سے فلسطین اور کشمیر کے مسلمان ظلم اور بربریت کا شکار ہو رہے ہیں۔ ہمارا مطالبہ ہے اگر اس ریجن میں امن قائم کرنا ہے تو کشمیر کے مسئلوں کو حل کرنا پڑے گا۔